بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم وتر کی نماز میں پڑھی جانے والی دعائے قنوت لفظ بلفظ اردو ترجمے کے ساتھ پڑھنا سیکھیں گے اور اس میں بعض لوگ جو الفاظ کی غلطیاں کرتے ہیں جو کہ نہیں کرنے چاہیے وہ بھی آپ کو بتائیں گے. اگر آپ کو دعائے قنوت صحیح سے یاد نہیں ہے اور آپ اس کو سیکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو خوب توجہ کے ساتھ مکمل سنیں. انشاءاللہ اس ویڈیو کے بعد آپ دعائے قنوت پڑھنا سیکھ جائیں گے. سیکھنا شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم إنا نستعينك. بعض لوگ اس لفظ کو نستعينك پڑھتے ہیں جبکہ ایسے پڑھنا غلط ہے. نستعین کا نہیں پڑھنا, نستعین کو صحیح سے پڑھنا ہے. نستعین کا اس طرح نستعین کا ونستغفر کا ونستغفر کا ونؤمن بک وَنُؤْمِنُ بِكَ. بعض لوگ اس کو وَنُؤْمِنُ بِكَ پڑھتے ہیں. وَنُؤْمِنُ بِكَ اس کو اس طرح سے نہیں پڑھنا, اس لفظ کو اس طرح سے پڑھنا ہے. وَنُؤْمِنُ وَنُؤْمِنُ بِكَ. اللَّهُمَّ إِنَّا نَسْتَعِينُكَ وَنَسْتَغْفِرُكَ تغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونتوكل عليك. بعض لوگ اس کو ونتوكل عليك عليك پڑھتے ہیں. ایسے پڑھنا غلط ہے, عليك پڑھنا ہے. وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْكَ عَلَيْكَ وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْكَ وَنُثْنِي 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 عليك الخير عليك الخير ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ونشكرك ولا نكفرك ولا نكفرك ونخلع ونخلع. بعض لوگ اس کو ونخلع پڑھتے ہیں. ونخلع ایسے نہیں پڑھنا, ونخلع ایسے پڑھنا ہے. عین کو صحیح سے پڑھنا ہے. ونخلع ایسے ونخلع ونترك ونترك من يفجرك من يفجرك ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك
يأجورك. اللهم إياك نعبد إياك نعبد. بعض لوگ اس کو نابودو پڑھتے ہیں، ایاک نابودو، نابودو نہیں پڑھنا، نعبودو، ایاک نعبودو ایسے پڑھنا ہے. وَلَكَ نُصَلِّي وَلَكَ نُصَلِّي وَنَسْجُدُ وَنَسْجُدُ وَإِلَيْكَ نَسْعَى وَإِلَيْكَ نَسْعَى. اللَّهُمَّ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَلَكَ نُصَلِّي وَنَسْجُدُ وَإِلَيْكَ نَسْعَى وَنَحْفِدُ وَنَحْفِدُ وَنَرْجُو رَحْمَتَكَ وَنَرْجُو رَحْمَتَكَ وَنَخْشَى عَذَابَكَ وَنَخْشَى عَذَابَكَ. بعض لوگ اس کو وَنَقْشَى عَذَابَكَ پڑھتے ہیں، یعنی خا کی جگہ قاف پڑھتے ہیں، اس طرح پڑھنا غلط ہے، ایسے پڑھنا ہے وَنَخْشَى وَنَخْشَى عَذَابَكَ وَنَحْفِدُ وَنَرْجُو رَحْمَتَكَ وَنَخْشَى عَذَابَكَ إِنَّ عَذَابَكَ إِنَّ عَذَابَكَ بِالْكُفَّارِ مُلْحِقُ بِالْكُفَّارِ مُلْحِقُ. کافی لوگ اس کو ملحق ایسے پڑھتے ہیں، ملحق نہیں پڑھنا، ملحق ایسے پڑھنا ہے ملحق. إِنَّ عَذَابَكَ بِالْكُفَّارِ مُلْحِقُ. یہ تھی دعائے قنوت جو ہم نے ابھی لفظ بلفظ پڑھی ہے، اب اس کو ایک بار مکمل پڑھ لیتے ہیں. اللَّهُمَّ إِنَّا نَسْتَعِينُكَ وَنَسْتَغْفِرُكَ ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إِنَّ عَذَابَكَ بِالْكُفَّارِ مُلْحِقُ. اس کو ایک بار پھر سے پڑھ لیتی ہیں تاکہ آپ کو اچھے سے یاد ہو جائے، صحیح طریقے سے پڑھنی آ جائے، اس کے بعد اس کا ترجمہ پڑھیں گے انشاءاللہ. اللَّهُمَّ إِنَّا نَسْتَعِينُكَ وَنَسْتَغْفِرُكَ
ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. ترجمہ: اے اللہ، ہم تجھ سے مدد مانگتے ہیں اور تجھ سے بخشش چاہتے ہیں، تجھ پر ایمان لاتے ہیں اور تجھ پر بھروسہ کرتے ہیں، ہم تیری اچھی تعریف کرتے ہیں، تیرا شکر ادا کرتے ہیں اور تیری ناشکری نہیں کرتے، اور جو تیری نافرمانی کرے اس سے مکمل طور پر علیحدگی اختیار کرتے ہیں. اے اللہ، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تیرے لیے ہی نماز پڑھتے ہیں، تجھے ہی سجدہ کرتے ہیں، تیری ہی طرف دوڑتے اور حاضری دیتے ہیں، ہم تیری رحمت کے امیدوار ہیں اور تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں، بے شک تیرا عذاب کافروں کو ہی پہنچنے والا ہے. یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں، اپنے رشتہ داروں کے پاس بھی شیئر کر دیجئے. جزاک اللہ.